अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट मोहम्मद सिद्दीक अंजर हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज में तमाम देखने वालों को खुश आमदीद। नाजरीन, जैसा कि हमने गुज़श्ता दिनों एक वीडियो रिलीज की थी जिसमें कौमी असम्बली में बिलखसूस गैर कानूनी भर्तियों के हवाले से नैब ने एक बड़ा कदम उठाया था, और उसके साथ आज हम आप अपने भी लाग में बात करेंगे कि गैर कानूनी भर्तियों, तरक्कियों और रिटायरमेंट के बाद कौन कौन से जो आला अफसरान है या जूनियर मुलाजमीन है वो अपनी सीटों पर कितने कितने अरसे से काम कर रहे हैं। और इसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि नैब के बाद हाई कोर्ट में ये बात कैसे पहुंच गई, कौन गया, और इस हवाले से किन किन मुलाजमीन की फहरिस्तें तरतीब पा गई हैं, और हाई कोर्ट में जो जवाब दिया जाएगा उसमें कितने मुलाजमीन की नाम और जो तादाद है, और जिस जिस स्पीकर ने गैर कानूनी भर्तियां की हैं उस हवाले से हम तफसीली अपने आज व्लॉग में बताएंगे नाजरीन। और उसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक साहब ने भी अपना डंडा उठा लिया है गैर कानूनी काम करने वालों के खिलाफ, और कितने अफसरान को अभी तक, कितने मुलाजमीन को सजाएं दी जा चुकी हैं, और कितने मुलाजमीन को मजीद सजाएं देने के हवाले से सलाह मशवरे किए जा रहे हैं। नाजरीन, इस हवाले से हम अपने व्लॉग में तफसीली बताएंगे, लेकिन जैसा कि हम आपसे पहले भी गुजारिश करते हैं कि अगर आपने हमारा डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर हमारी वीडियोस पसंद आए तो काइंडली इसको लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। नाज़रीन, आपको कौमी असम्बली के हवाले से बताते चलें कि कौमी असम्बली का जो असल काम है, जो पूरे मुल्क भर में जो इंतखाबात के बाद अरकान असम्बली मुंतखब होते हैं वो कानून साजी के लिए यहाँ पहुँचते हैं, और ये कानून साजी पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान इदारों को मजबूत करने के लिए की जाती है, और पाकिस्तान का मुस्तकबिल इसी आइन के साथ मुंसलिक है कि आइन में जो अमेंडमेंट की जाती है 1973 के आइन में, इसी पर हम अपना खुद को आगे चलाते हैं, और यही कौमी असम्बली के अरकान तरतीब देते हैं, और बजट के साथ साथ फिर पाकिस्तान के तमाम तरक्याती काम भी इन्हीं के थ्रू होते हैं। लेकिन ये तमाम जो अरकान असम्बली आते हैं, इससे पहले यहाँ पर मुलाजमीन, जो कौमी असम्बली यहाँ पर वो मुलाजमीन को वेलकम करते हैं, और उनके साथ मिलकर ये पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए करते हैं। लेकिन होता क्या है कि यहाँ असम्बली में जो मुलाजमीन जिन्होंने पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की मजबूती के लिए काम करना होता है, वही अगर नालायक लोग यहाँ पर आ जाएं तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी तारीक होने का खदशा होता है। हम अपने व्लॉग में या हमारे साथ जितने भी मीडिया के अफराद हैं, अगर किसी भी हवाले से वो बात करते हैं तो उनका मकसद किसी को पंच करना नहीं होता, उसका मकसद सिर्फ ये होता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में हो, हमारे जो बच्चे मुस्तकबिल हैं वो अगर पाकिस्तान में रहते हुए काम करें, अपना मुस्तकबिल उनको अच्छा नजर आना चाहिए। नाजरीन, लेकिन होता क्या है कि नालायक लोग जब मुसल्लत कर दिए जाएं तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी तारीक होने का खदशा पैदा हो सकता है। इसी तरह हमने पिछले व्लॉग में भी बात की थी कि स्पीकर कौमी असम्बली जो गुज़श्ता दो गुजरे हैं, उन्होंने अपने मनपसंद अफराद को यहाँ पर भर्ती किया। इनकी तादाद तकरीबन 500 अफराद से कहा जा रहा है कि जायद है, और ये 500 अफराद वो थे जो बिल्कुल थर्ड डिवीज़न, सेकंड डिवीज़न पास थे, कोई इतना बड़ा इम्तिहान नहीं हुआ, लेकिन उनको बड़े ग्रेडों में भर्ती कर लिया गया। आपको बताते चले नाजरीन के, और कुछ लोग ऐसे हैं जो इन स्पीकर्स को कानूनी और गैर कानूनी काम करने के बाद अपने बच्चों को, अपने रिश्तेदारों को, और अपने जो जैसा भी है, जिस अंदाज से भी है, वो भर्तियां कराते रहे हैं, और वो रिटायरमेंट के बाद, क्योंकि वो उन स्पीकर्स के आंख का तारा होते हैं, तो वो नाजायज तौर पर खुद को रिटायरमेंट के बाद भी वहां पर मुसल्लत किए हुए हैं। नाज़रीन, उनमें से हम एक अफसर का नाम बताते हैं। मसलन अगन डहरी साहब, ये एसओ रिटायर्ड हुए हैं फहमीदा मिर्जा के दौर में 14 साल पहले। नाजरीन, उसके बाद देखिएगा कितने स्पीकर आए हैं, लेकिन क्योंकि उन्हें काम करने का, उनको अपना ज़बरदस्त अपने महारत है जिस काम में, जो भी काम वो करते हैं, तो शायद उनके जगह पाकिस्तान में कोई फर्द भी इतना लायक, इतना मेहनती नजर नहीं आ रहा है कि 14 साल से एक ही फर्द को वहां पर तैनात किया हुआ है, और 14 साल तक वो यहाँ पर जब रिटायर्ड हुआ तो उसके बाद वो कंट्रैक्ट पर भर्ती हुआ, और फिर वो तरक्कियां भी पाता गया। और कहा यह भी जा रहा है कि असद कैसर साहब जो पीटीआई के स्पीकर रहे हैं, उनके
کی بھی آنکھ کا تارا وہ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ جو راجہ پرویشر صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے اسپیکر رہے ہیں ان کی آنکھ کا بھی تارا رہے ہیں، اور ابھی تک وہ اپنی سیٹ پر کام کر رہے ہیں۔ وہ یہاں سے شاید ان کا دل نہیں کرتا کہ وہ چلے جائیں اور کوئی ایک نیا نوجوان جو گولڈ میڈلسٹ ہو، جو سی ایس ایس کر کے آئے، جو پی سی ایس کر کے آئے، کسی بھی طرح وہ یہاں پر مقابلے کا امتحان دے کر آئے، وہ ان کی جگہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جو سیکرٹری قومی اسمبلی ہیں ضمیر صاحب، ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ ریٹائرمنٹ کے بعد سے 7 سال ہو گئے ہیں وہ ابھی تک وہ اپنے سیٹ پر کام کر رہے ہیں۔ شاید ان کی جگہ بھی پاکستان کے اتنے بڑے قومی اسمبلی کے ادارے کو کوئی اہل افسر نہیں مل رہا ہے۔ اور ناظرین، یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ یہاں پر کچھ افسران ایسے بھی رہے ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو بھرتی کرایا، پھر اسی بنیاد پر کہ وہ قومی اسمبلی کے ملازمین ہیں، وہ امریکہ میں چلے گئے۔ امریکہ میں جانے کے بعد وہ تنخواہ بھی لیتے رہے، اور بعد میں جب وہ بالکل امریکہ میں سیٹل ہو گئے تو ان کو سیٹلمنٹ کے بعد انہوں نے وہاں سے ریزائن بھیج دیا کہ ابھی ہمیں پاکستان اور قومی اسمبلی کی ملازمت کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس افسر کی بھی جو مرضی یہی تھی کہ میرے بچے امریکہ میں سیٹل ہوں، کینیڈا میں سیٹل ہوں۔ کینیڈا کی بھی ایک آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک جو افسر اعلیٰ افسر تھے، انہوں نے 17 گریڈ میں اپنے افسر بچے کو بھرتی کرایا، اور وہ بھی ایسے ہی کینیڈا شفٹ ہو گئے۔ اور وہ افسر تو ایسے تھے کہ انہوں نے ایک سال میں 2-3 پروموشنیں بھی لی۔ جی پتہ نہیں یہ افسران کے پاس اتنا بڑا فن کہاں سے آ جاتا ہے ناظرین کہ یہ اپنی سیٹیں بھی نہیں چھوڑتے ریٹائرمنٹ کے بعد، بچوں کو امریکہ دنیا بھر میں ان لوگوں نے اپنے بچوں کو سیٹل کرایا۔ اپنے یہاں تک کہ یہ بھی اطلاعات ہے ناظرین کہ ایک افسر نے اپنے ملازمین جو اپنے ذاتی ملازم ان کو بھی یورپ میں سیٹ کرایا ناظرین۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اسپیکرز پر بھی الزامات عائد ہوتے رہے، یہ تو ایک چھوٹی بات ہے، لیکن یہ غیر قانونی بھرتیوں کے حوالے سے، غیر قانونی ترقیوں کے حوالے سے، غیر قانونی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، ریٹائرمنٹ کے بعد جان نہ چھوڑنے کے حوالے سے یہ ہم بتاتے رہتے ہیں۔ لیکن ایک جو اچھی بات ناظرین اب آ رہی ہے کہ نیب نے تو اس فہرستیں منگوائی تھیں، اس پر کام بھی ہو رہا ہے، لیکن اب بات ہائی کورٹ تک پہنچ گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے ایک ریٹ دائر کی گئی ہے، اس پر ہم بعد میں بات کریں گے کہ وہ ریٹ کس نے دائر کی اور اس میں کتنی لسٹیں تیار ہو گئی ہیں کس کس کی، اور اب وہ کیا ہوگا ان ملازمین کا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے بڑا ایک زبردست کام شروع کیا میرٹ کی بنیاد پر، اور انہوں نے جیسا کہ پہلے ایک آرڈر جاری کیا تھا کہ یہاں پر ملازمین کے درمیان کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے، لیکن کیونکہ وہ جو ناک کا بال تھے پرانے لوگوں کا، مثلا ایک ہم افسر کا نام لیں گے ڈپٹی سارجنٹ اسٹیٹ آرمز، اس کی بات کریں گے سجاد احمد خان۔ تو ناظرین یہ اسد کیسر صاحب کے ساتھ کے قریبی ساتھی سمجھے جاتے تھے، اور ان کے گاؤں سے بھی ان کا تعلق ہے، یہاں بھی وہ یہی سیاست کر رہے تھے، جس پر اسپیکر قومی اسمبلی نے سخت ایکشن لیا اور ان کو شو کا نوٹس دے دیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک 4 اور بھی ملازمین ہیں جن کو حتمی جو ہے وہ وارننگ جاری کر دی گئی ہے کہ اگر انہوں نے یہی یہاں پر بھی سیاست کی اور اپنے ذاتی کام کے غرض سے وہ انہوں نے کچھ کرنے کی کوشش کی تو ان کو ملازمتوں سے فارغ کر دیا جائے گا۔ اب ہم آتے ہیں ناظرین کہ یہ جو ہائی کورٹ تک بات کیوں پہنچی۔ ناظرین یہ اسپیکر قومی اسمبلی سابق جو ہیں ایاز صادق، انہوں نے اپنے گاؤں کے بہت سے افراد کو یہاں پر بھرتی کرایا، نالائق بالکل، اور اس کے ساتھ ساتھ جو راجہ پرویشر صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہے ہیں، گجر خان سے بڑی تعداد میں، کہ گجر خان کے علاوہ ناظرین پورے پاکستان میں شاید کوئی لائق افراد ہی ختم ہو گئے ہیں کہ وہ گجر خان کے علاوہ کہیں انہوں نے بھرتی ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ اس سے پہلے سابق اسپیکر تھے جو آج کل ہمارے سینٹ کے چیئرمین ہیں سید یوسف رضا گیلانی صاحب، اس دور میں بھی جب وہ اسپیکر تھے تو ملتان سے اتنی بڑی کھیپ قومی اسمبلی میں بھرتی کی گئی جو آج تک وہ 21-22ویں گریڈ تک وہ پہنچے ہوئے ہیں لوگ۔ ناظرین یہ ایک عجیب اور بڑا ایک غلط شاخسانہ ہے، المیہ ہے پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، لیکن ایک اچھا کام یہ ہوا کہ ایک نادیہ خٹک صاحبہ ہیں، انہوں نے عارف خان ایڈوکیٹ کے ذریعے ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی ہے، جس میں انہوں نے وزارت قانون، سیکرٹری داخلہ
داخلہ چیئرمین سینٹ اور دیگر کو فریق بنایا ہے کہ یہاں پارلیمنٹ میں جو خلاف قانون تعیناتیاں کی گئی ہیں اس کو کالا دم قرار دیا جائے۔ اس حوالے سے ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس رٹ کا جواب دینے کے لیے اس لسٹیں تیار کرنا شروع کر لی گئی ہیں، جو بالخصوص جو راجہ پرویز شرف کے دور میں بھرتیاں ہوئیں اور اسد قیصر کے دور میں جو سینکڑوں کی تعداد میں بھرتیاں ہوئیں اس کی لسٹیں تیار ہونا شروع ہو گئی ہیں۔